کے بعد ہماری جیپ ریلی کے جو شروعات تھے ان کے نماز کا سلسلہ شروع ہوتا ہے. پہلے اپنی شیف کے لیے تشریف لائے مسٹر بابر پور. اس کے بعد سرٹیفکیٹ کے لیے مسٹر افتخار زرین. اس کے بعد سرٹیفکیٹ کے لیے تشریف لائیں مسٹر شاہ نواز خان. ان کے بعد ڈاکٹر شاہ فیصل خانزادہ ڈی ایچ او. ان کے بعد تشریف لائیں مسٹر امین خان. ان کے بعد مسٹر احمد شاہ. ان کے بعد مسٹر فواد اختر. بائیکر اینڈ بائیکر کے لیے شیٹ کے لیے تشریف لائیں مسٹر زغم چوہان. اور لاسٹ میں مسٹر ارشاد ملک پریزیڈنٹ بائیکر اینڈ بائیکر. ہمارے انٹرنیشنل باکسر ہیں میں کرشنر صاحب سے ملتمس ہوں کہ ان کا بیلٹ اس کے ساتھ جشن آزادی فٹ بال ٹورنامنٹ ہوا جس کی ونر آف ٹیم کے فرینڈ فٹ بال کلب جو ہے وہ اس کی ونر ہے اس کے کیپٹن آئے اور اپنی ٹرافی کو سنائے. رنر اپ ٹرافی کے لیے تشریف لائیں پاک روز فٹ بال کینچا. پاک روز فٹ بال میں ڈپٹی کمشنر صاحب سے ملتمس ہوں. آپ کے پیو صاحب پیچھے آ گئے سر خالی جائیں گے. اس کے بعد کمشنر صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ اس تقریب کے روئے رواں ڈی سی ہری پور جناب صاحب برائی صاحب کو چیف. اس کے بعد میں گزارش کروں گا ہماری ساتھ اسپورٹس کے ہر فنکشن میں ہمارے ساتھ ساتھ رہنے والی شخصیت میڈم سائرہ رحمان صاحبہ اسسٹنٹ کمشنر ہری پور آئیں اور اپنی شیل پیش کریں. اس کے بعد اسسٹنٹ ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ عبدالرشید صاحب سے ملتمس ہوں آئیں اپنی شیل پیش کریں. اس کے بعد وہ اپنی شیٹ دیکھ. Thank you.
باقی جتنے بھی پارٹیسپینٹ آپ سے پہنچ